یہ مقامات یہ مقامات مقدسات اللہ والوں سے ہیں جو وابستہ. صابری صاحب کا چلہ گائے صاحب صاحب چلہ کرتے تھے ماشاء اللہ. یہ مقامات مقدسات یہ مقامات مقدسات اللہ والوں سے ہیں جو وابستہ ہے مقامات الحمدللہ ہم مزار کے قریب پہنچ چکے ہیں. انشاءاللہ تھوڑی دیر بعد انشاءاللہ بابا فرید جشن رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پہ حاضری بھی دیں گے اور ویورز آپ کا سلام بھی عرض کریں گے. اللہ پاک آپ سب کی دلی جائز دعائیں قبول فرمائیں اور آپ کو بھی در کی بادب بازو حاضری نصیب فرمائیں. آمین. یہ مقامات مقدسات اللہ والوں سے ہیں جو وابستہ. مزار کے اندر آ گئے ہیں اور اب چپل جمع کروا رہے ہیں. یہاں پہ یہ دیکھیں اچھا کاؤنٹر ہے. یہاں پہ آپ 20 روپے ایک جوڑی کے. یہ مقامات مقدسات یہ مقامات مقدسات اللہ والوں سے ہیں جو وابستہ. ہم آئے ہوئے ہیں صابری بابا کے چلہ کا پہ. جی سلیم بھائی اگر آپ مزار پہ حاضری کے لیے آ رہے ہیں تو فجر کے بعد آ جائیں. بہت آسانی سے آ جائیں گے. اوکے. صابری صاحب کا چلہ گائے صاحب صاحب چلہ کرتے تھے ماشاء اللہ. یہ مقامات مقدسات یہ مقامات مقدسات اللہ والوں سے ہیں جو وابستہ ہے مقامات. الحمدللہ بھی ہم پاک رکھتے ہیں. بابا فرید جشن رحمۃ اللہ علیہ جو فین میں کھڑے ہیں ماشاء اللہ. یقیناً مسجد کے مناظر بھی دیکھیں ہمارے سامنے. مسجد کے مناظر اور فین کے مناظر دکھا رہے ہوں گے آپ کو. بھائی یہ جو پیچھے بنی ہوئی ہے نا وہ مسجد بنی ہوئی ہے. مسجد کتنی پیاری بنی ہوئی ہے ماشاء اللہ سے. اور یہ آپ دیکھیں مزار پہ آئے تو آپ ہے نا دیکھیں نماز کا اہتمام ہوتا ہے. 5 نماز باجماعت پڑھیں. پھر اس کے بعد مزار پہ جو امام احمد رضا خان رحمۃ المنان نے بتایا اس طریقے سے حاضری تھی. دیکھیں یہ اصل جو طریقہ کار یہ ہے کہ دیکھیں پہلے نماز کو پابندی دیتے ہیں پھر ان فیوز و برباد کو حاصل کرنا ہے. جی کیونکہ جتنے بھی بزرگان دین ہیں انہوں نے سب نیکی جو ہے وہ ایک ہی بات کی کہ پہلے نماز قائم کریں تاکہ جو ہے اللہ کو راضی کیا جا سکے. اللہ کو راضی کریں اس کے بعد بھی یہ معاملات ہیں. بے شک. یہ مقامات مقدسات یہ مقامات
यहाँ से विश्व दरवाजे के लिए बाब जन्नत से जाते ये पीछे मेरा गेट है, आप देख रहे होंगे। ये मकामात मुक़द्दसा, ये मकामात मुक़द्दसा। हम बाबा फरीद के जो शख्स रहमतुल्लाह के मज़ार पे हाज़िरी के लिए लाइन में लगे हुए, लाइन देख रहे हैं आप पीछे में, तो और वो लाइन वहाँ जाके हाज़िरी देंगे इंशाअल्लाह। है मकामात मुक़द्दसा, ये मकामात मुक़द्दसा। भाई रात में कितना रश था जब पिछले दरवाजे से जा रहे थे, अब तो पुरसुकून से जा रहे हैं, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगा, मज़ार की तरफ हाज़िरी के लिए आराम से जा रहे हैं। यानी फजर के बाद आप आ जाएँ, आराम से मज़ार पे हाज़िरी दें, दुआ करें, फातिहा करें, सारे मामला आराम से हो जाएंगे। और ये व्लॉग देखेंगे, इसमें बहुत सी नॉलेज मिलेगी आपको। अभी हम जा रहे हैं बाबा फरीद गंज शहर है मकामात मुक़द्दसा, ये हज़रत मियाँ अली मोहम्मद खान साहब माशाअल्लाह रहमतुल्लाह अलैह, ये खलीफा है बाबा फरीद गंज शहर रहमतुल्लाह अलैह माशाअल्लाह। आमीन। मुक़द्दसा, ये मकामात मुक़द्दसा, अल्लाह वालों से है जो वाबस्ता, है मकामात मुक़द्दसा, ये मकामात मुक़द्दसा, ये हम पाक पतन के अंदर बाबा फरीद गंज शहर रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार की हाज़िरी देकर माशाअल्लाह से बाबा ने बहुत करम किया, आराम से फातिहा भी की, अंदर बैठ के दुआ भी की, सबको सलाम किया के सबका। और जी सलीम भाई, अभी अब जो आए हैं हज़रत मियाँ अली मोहम्मद खान साहब रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार पे आए हैं, इनके बारे में कुछ बताएं। ये जो इंसान है जिन्होंने खिलाफत में ली, खलीफा है ये माशाअल्लाह से बाबा फरीद गंज शहर रहमतुल्लाह अलैह खलीफा ही हैं। बिल्कुल बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह। और एक बहुत बड़ी सादत की बात ये है कि खिलाफत दी पिछले सिलसिले की, और ख्वाजा बाबा फरीद गंज शहर की नस्बत से जो है, इसलिए चिश्ती भी के नाम पे माशाअल्लाह से अल्लाह पाक हमें इस सिलसिले में कायम और दायम में रखे और इनके फिज़ बरक़ात से माला माल अता फरमाए, माल करे। आमीन। आमीन। ये मकामात मुक़द्दसा, ये मकामात मुक़द्दसा। अब अल्हम्दुलिल्लाह हमारी हाज़िरी हो गई है, हमने आपको भी अपनी दुआ में याद रखा है, आपका भी सलाम जो अभी देख रहे हैं और जो बाद में देखेंगे उनका भी सलाम अर्ज़ कर दिया। माशाअल्लाह से बहुत सुकून, कल भी सुकून मिला। जी सलीम भाई, आप कुछ कहेंगे? शहजाद भाई, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक का लाख लाख करोड़ और शुक्र है कि उसने हमें ये ज़ियारत नसीब फरमाई। आमीन। ये असल में ख़ास दिन है, उसके इस मौके पर आपको जो रहमत मिलती है यहाँ पर वो मेले का समय होता है। आम दिनों में यकीनन कोई कमी नहीं है, लेकिन आज का जो खुशूसी रूप से इसमें जो ज़ायरीन की तादाद है, जो शोखरोश आपको नज़र आता है, मोहब्बत करने वाले बाबा फरीद गंज शहर रहमतुल्लाह तआला अलैह से कसीर तादाद में पूरे मुल्क से लोग आते हैं। आप भी इस कोर्स में ज़रूर शिरकत कीजिए। अल्लाह पाक आपको अगले साल यहाँ की हाज़िरी नसीब फरमाए। हमें भी और आप लोगों को भी जो है वो हर साल बाबा फरीद गंज शहर रहमतुल्लाह तआला अलैह के कोर्स में हाजिर होकर इनके कदमों में बैठ कर दुआ सलाम
پڑھتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ آمین۔ اب اس ولاگ کو ہم یہاں اینڈ کرتے ہیں، پھر انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ملیں گے۔ جب تک آپ ہمارا چینل لازمی سبسکرائب کریں، لائک بھی کیجیے گا اور بٹن کو ضرور پریس کر کے آگے اپنے اس ویڈیو کو شیئر بھی کیجیے۔ بہت شکریہ، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ پاکستان زندہ باد۔ ہم نے بابا فرید گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں حاضری دی ہے۔ اس کے بعد انشاءاللہ ہمارا سفر جو ہوگا رات یہیں اسٹے کریں گے، پھر کل انشاءاللہ ملتان شریف جائیں گے۔ وہ ہمارے ساتھ رہیے گا ولاگ میں۔ آپ سب کے لیے دعا ہوں اللہ پاک مجھے اور آپ کو ہر سال بابا فرید گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کے عرس میں آنے کی توفیق عطا فرمائے اور بار بار جنتی دروازے یعنی بہشتی دروازے سے گزرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تمام دیکھنے والے ناظرین اور ویور کو کبھی میں نے سلام عرض کیا اور انشاءاللہ اللہ پاک ان کی بھی تمام دلی چاہت دعائیں قبول فرمائے۔ اللہ پاک ہم سب کو ان کے صفحے بار بار میٹھے مدینے کی بات کا بعض لوگ حاضر نصیب فرمائے۔ دنیا میں رہ کے آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ میں پیچھے کے مناظر دیکھے ماشاء، میں پیچھے کے مناظر دیکھے ماشاء، میں پیچھے کے مناظر دیکھے ماشاء، میں پیچھے کے مناظر